بہت بہت پڑے گا میرے ساتھ، صرف دس بندے چاہیے مجھے جو میرے ساتھ گورے ساتھ پڑے جب میری بات ختم ہو آپ نے ہاتھ اٹھانا اور کہنا ہے سرکار دو عالم، کیا کہیں گے؟ آج کون سا دن ہے؟ آج چھٹی توڑ دو، سوٹی چھوڑ دو، ہاتھ اٹھا کے کہو سرکار دو عالم، پھوٹی دیا آئے جو انبار دو عالم، پھوٹی دیا آئے جو انبار دو عالم۔ آپ نے بھائی دیکھے گا کون کون ہاتھ اٹھا رہا ہے اپنے شیر میں، ایسے نہیں ہے آپ سے مدد کر دو عالم، ایسے نہیں ہے آپ سے مدد کر دو عالم۔
ਸਿੱਧੀ ਕਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ।